اسٹیبلشمنٹ کی ایمان پہ لایا گیا بلے باز کو لا کے شیرانی صاحب کو بائنس کیا گیا اور بلے باز کی سٹوری بالکل سیٹ تھی اینڈ اس کو آگے لا کے الیکشن کے دن اس سے بیان دلوایا گیا کہ جی میں نے تو کسی کو ٹکٹ ہی نہیں دیے تو پی ٹی آئی کو بے نشان کیا گیا دوسری بات یہ ہے کہ پارٹی کے اندر بعض لوگ ابھی بھی ان کو خارش ہو رہی ہے وہ شہباز گل بول رہا ہے کہ بھائی مروت صاحب تو پارٹی میں اس وقت نہیں تھے جب فیض ہوئی گل صاحب ذرا تاریخ پڑھو میرا باپ میرا دادا ورنہ لکی کا کے اور ضلع بنو کا وہ سیاست میں تھے اور پاکستان سے قبل میں تھے اور میں پی ٹی آئی میں اس وقت سے تھا جب آپ امریکہ میں شاید کوئی کیا کر رہے ہوں گے سنیں وہ تھرمو ذرا اپنی زبان کو تھوڑا سا آپ آرام دیں ورنہ باتیں بتانے کے لیے ہمارے پاس بھی ہیں کہ جب ادھر تفتیش کے دوران جو ہوا اور جو بولا گیا کبھی میں نے زبان کھول دی تو بہت مشکل میں لوگ پڑ جائیں گے تو لہٰذا میرے حوالے سے اپنی زبان کو اور اپنی خارش کو تام کے رکھو اچھا سر یہ بتائے گا اب آپ سینئر سیاست دان ہیں نواز شریف پچھلے کئی عرصے سے جو ہے خاموش دکھائی دیتے ہیں کیا سیاست ہے نواز شریف صاحب میرے خیال میں اب اگلے جہان کی تیاری کے لیے عبادات میں مصروف ہیں خدا سے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہوں گے لیکن اب اس کا کوئی مستقبل اس عمر میں تو نہیں ہے جو ان کی عمر ہے اور جو اس نے سیاست کے ساتھ کر دیا وہ انڈین ورڈ ہے نا بلا تو یہ ووٹ کے ساتھ اور سیاست کے ساتھ اور جو ہوا اس کی پارٹی کے تفید کہاں پہ اس کی پارٹی رہی گئی سترہ سیٹیں مل گئی دو چوبیس کے الیکشن میں ابھی الیکشن میں جائیں تو انشاءاللہ اللہ انڈا ملے گا یہ صاحب جیسے آدمی سے یہ توقع نہیں تھی کہ یہ اس طرح اپنے ساتھ کرے گا جب انہوں نے ریگیم چینج کے بعد حکومت پہ قبضہ کیا تو بتایا جی کہ ہم نے ریاست کو بچایا ریاست کو کیا بچایا جو اٹھارہ مہینے پی ڈی ایم کی حکومت نے کیا وہ کہانیاں ابھی تک بام نہیں ہوں گی جلد ہو جائیں گی اچھا آخر میں یہ بتائیے گا شیر افضل صاحب کہ پہلے نواز شریف صاحب جب لندن میں تھے تو فیض حمید کے خلاف اور باجوا کے خلاف بڑی لمبی چوڑی باتیں کیا کرتے تھے جو ہی پاکستان آئے تو بڑے خاموش تھے اور اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی جا رہی حتیٰ کہ فیض حمید کے خلاف جو کارروائی فوج نے کی ہے اس حوالے سے بھی کوئی بیان سامنے نہیں ہے کیا وجہ دیکھ رہے ہیں دیکھیے فیض حمید کی گرفتاری کا تو میں نے خیر مقدم کیا ہے ذاتی رائے میری کہ جو اس کا کردار تھا ہم تو رول افلا اور قانون کی حکمرانی کی بات کرنے والے لوگ ہیں ایجنسی اگر سیاست میں اس طرح کا کردار ادا کریں گی اور اپنے لیے ایجنسی کے ہیڈ کے سیٹ پہ بیٹھ کے لوگوں کو بتی کے لیے اور تاوان کے لیے افواہ کر کے پیسے بٹوریں گے تو ایسے لوگوں کا صدباب ہونا چاہیے احتساب ہونا چاہیے قانون اور انصاف کے کٹہرے میں ان کو کڑا کیا جانا چاہیے چاہے وہ کوئی کیوں نہ ہو تو لہٰذا یہ دیں گے پہلی دفعہ ایک لیفٹینٹ جنرل کے عہدے پر فائز رہے گئے ایک شخص کو جو ہیں وہ کورٹ مارشل کے ذریعے قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا پی ٹی آئی نے آج اس حوالے سے ذکر کیا ہے کہ احساب سب کا ہونا چاہیے یہ نہیں کہ ایک شخص کا ہو سب کا ہو اگر کوئی خرابی ہوتی ہے دوسرا آج کی ملاقات کے لیے آپ گئے تھے ہریالہ کیا معاملات رہے میں آج جیا تھا میں ملنا چاہتا تھا خان صاحب سے لیکن جب میں پہنچا ہوں تو اس وقت پہل ختم ہو گئے تو میری ملاقات نہیں ہو سکی اور کچھ لوگوں پہ یہ خبر جو ہے بم بند کی پوٹی اور باغم باغ جیل کی طرف رخ کیا لیکن ملوں گا میں ضرور بتاؤں گا سب یہ ان کو میں بتانا چاہتا ہوں ملوں گا اور خان کو بتاؤں گا کہ بھائی یہ جو لوگ ہیں یہ کیوں اتنے مجھ سے جو ہیں وہ بے آرام ہیں بے چین میں <تصطنت> اور میں آپ سب کے توصف سے پورے پاکستان کو بتانا چاہتا ہوں کہ خان سے میں یہ ڈیمانڈ کروں گا کہ میرے خلاف الزامات پہ ایک انکوائری کیمپ بنا لیں اور جو لوگ کوئی الزام لگا رہے ہیں میرے سامنے بٹھائیں یعنی yani کہ ڈھائی ماہ سے سب کچھ ہو رہا ہے خان کے کان بھرے جا رہے ہیں اور مجھ سے وہ تو ہم خود پی ٹی آئی کے لوگ شکایت کرتے ہیں جی عدالت نے ہمیں سنا نہیں کس طرح آپ دوسری پارٹی کو سنے بغیر کوئی آدمی فیصلہ کر سکتا ہے مجھے پتہ ہی نہیں ہے نوٹیفیکیشن آ گیا بلے باس کو لانے والے نکی صاحب کا کہ جناب یہ ہم نے ٹرمینیٹ کون ہو تم ٹرمینیٹ کرنے والے تو یہ آپ سب لوگوں کو دیکھو یہ یہ آج پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اگر کسی سے نفرت کرتا ہے تو ان لوگوں سے نفرت کرتا ہے جن لوگوں نے خان کو آڑے وقت میں تکلیف کے وقت میں کڑے وقت میں چھوڑا اسٹیبلشمنٹ کی ڈر سے ہمارے خلاف وعدہ معاف گواہ بنے مخالفین کے گود میں بیٹھ گئے پی ٹی آئی کے خلاف بیانات دیے ورکر کا حوصلہ توڑا آج پرویز خٹک فواد چودری اسد عمر اور عمران اسماعیل اور علی زیدی اور اون چودری کے بائی کو پی ٹی آئی میں لانے کے لیے تازہ ترین کوششیں ہو رہی ہے کیا ورکر اس کو برداشت کر سکیں گے یہ پی ٹی آئی سے لوگوں کو متنفر کرنا چاہتے ہیں خان سے لوگوں کو متنفر کرنا چاہتے ہیں ورکر کو علم ہونا چاہیے دیکھیں اس پارٹی میں اسٹیک کون ہیں یا خان